पासपोर्ट सब चेक कर लिए, दूसरे कागजात अपने टिकट पासपोर्ट सब चेक कर लिए तुमने। अपने छोटे बैग में जो आपके कागजात रखिए और सफर की दुआ पढ़िए। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। सुब्हानल्लाह सुब्हानल्लाह सुब्हानल्लाह। अब आसपास लोग में आपके उसका सब मुस्कुराइए। देखिए ये हमारे मुबारक सफर का इंतजाम है और हमारे नबी के शहर से हम जुदा हो रहे हैं। ये हमारी मदीने से विदाई हो रही है। दिल में एक दर्द होना चाहिए और एक कसक होना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अतहर पर हमें बार बार जाने का मौका मिल रहा था और बार बार दरूद व सलाम हम पेश कर रहे थे। हम अपना सलाम अर्ज़ कर रहे थे अपने वालिदैन की तरफ से, रिश्तेदारों की तरफ से, अपने चाहने वालों की तरफ से। जिन जिन लोगों ने हमसे सलाम अर्ज़ करने के लिए कहा था हम उनका सलाम अर्ज़ कर रहे थे और उनके लिए शफाअत की दुआ की दरख्वास्त कर रहे थे। एक अजीब नूरानी माहौल में थे। अब हम मदीने से निकल रहे हैं तो रूहानी एतबार से हमारा पूरा ध्यान, पूरा ख्याल अल्लाह की तरफ रहना चाहिए। दिलो दिमाग में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होनी चाहिए और एक अफसोस होना चाहिए कि एक नूरानी माहौल से हम छोड़कर जा रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर हम छोड़कर जा रहे हैं। अजीज दोस्तों, हमने 10 दिन मक्के में और 10 दिन मदीने में गुजारे। ये मुबारक दिन और ये मुबारक सातें जो अल्लाह ताला ने हमें नसीब की थी, फिर शायद हमें ज़िंदगी में मिले या न मिले, लेकिन अल्लाह का बड़ा करम, बड़ा शुक्र, बड़ा एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें 20 दिन इस शहर में मक्के और मदीने के अंदर गुजारने का मौका मिला। देखिए, हमने मक्के के अंदर खाने काबा को देखा, उसके दरवाज़ को देखा तो वहाँ हमारी नज़रें पाकीज़ा हो गई। ज़ुबान से हमने लब्बैक कहा, तलबिया पढ़ा, ज़िक्र अस्कार किए तो हमारी ज़बान पाक साफ हो गई, हमारा जहन पाक साफ हो गया। अब वहाँ से हमने खूब मजहब किया और अल्लाह ताला की खूब इबादतें की, हमने तिलावत की हमने। तो इस एतबार से जो नूरानियत वाला माहौल अल्लाह ताला ने हमें नसीब किया है, हम उसे ज़ाय न होने दें। अब हम मक्के के बाद नबी के शहर में आए और यहाँ पर रोज़े अतहर को जो हम फोटो में, तस्वीरों में देखते थे, अल्लाह ताला ने बराह रास्त वहाँ पर पहुँचाया। रियाज़ुल जन्नह में अल्लाह ताला ने खूब इबादत करने की हमें तौफीक अता फरमाई और एक एक लम्हा हमारा बड़ा कीमती गुज़रा। अब हमें अल्लाह से दुआ करना चाहिए कि हम जो उम्रे के लिए आए थे, तो उम्रे को आने का मकसद हमारा ये था कि एक उम्रे की अदायगी हो जाए, बैतुल्लाह शरीफ हाजिर हो जाए, रोज़े अतहर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारी हाजिरी हो जाए और यहाँ आकर हम अपने रूहानी एतबार से कुछ ताकत हासिल करके, कुछ रूहानी ग़िज़ा हासिल करके हम यहाँ से अपने वतन लौटेंगे। तो हम ये दिल में अहद करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने तरीके हमें बताए और जो जो हदीस के अंदर हमें हिदायत अता फरमाई है, हम इंशाअल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों के मुताबिक हम चलते रहेंगे और अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों के करने के अहकामात दिए वो काम हम करते रहेंगे और जिन चीज़ों से अल्लाह ने हमें मना किया है उन कामों से हम अपने आप को बचाते रहेंगे। इन कामों में सबसे अहम चीज़ अल्लाह के साथ में किसी को शरीक नहीं करना है। जो मांगना है अल्लाह से मांगना है, देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है और हमारे दिल में मोहब्बत अल्लाह की और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होनी चाहिए। हमारे दिलों के अंदर मोहब्बत रहेगी, अज़मत रहेगी, तो फिर इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इसके बाद वाली ज़िंदगी के अंदर भी उसके असरात जो है हमें नज़र आएंगे और उसके असरात के एतबार से हम अपनी ज़िंदगी गुजारने वाले बनेंगे। देखिए, सबसे ज़्यादा हमें अपनी आँखों की हिफाजत करनी है, अपनी ज़ुबान की हिफाजत करनी है। एक मरतबा एक सहाबी गालिबन हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, दरख्वास्त की कि
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے کوئی اچھی سی نصیحت فرمائیے. تو آپ نے فرمایا کہ اے معاذ زبان کی حفاظت کرو. پھر آپ تھوڑی دیر بیٹھے رہے. جب کچھ صحابہ کم ہو گئے, مجلس میں لوگ کم رہے, تو حضرت معاذ قریب ہو کے فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کچھ خاص نصیحت فرمائیے. تو آپ نے فرمایا کہ اے معاذ اپنی زبان کی حفاظت کرو. پھر اس کے بعد سارے صحابہ چلے گئے, یہ اکیلے رہے. تو پھر یہ بالکل قریب آ کے بیٹھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی خاص نصیحت فرمائیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان کو پکڑا اور کہا کہ معاذ اس کی حفاظت کرو. اور پھر فرمایا کہ زبان صحیح رہتی ہے تو ساری چیزیں صحیح چلتی ہیں, یہ زبان بگڑتی ہے تو ساری چیزوں کا نظام بگڑ جاتا ہے. اے معاذ زبان کی حفاظت کرو. اور یہ زبان اللہ تعالیٰ نے ہمیں اللہ کے ذکر کے لیے دی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود شریف پڑھنے کے لیے دی ہے, نیک اور اچھی باتیں کرنے کے لیے دی ہے, قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے دی ہے. تو ہم کوشش کریں کہ ہماری زبان سے جو ہم نے تلبیہ پڑھا, درود شریف پڑھا, تو ہماری زبان سے کوئی ایسی بات نہ ہو جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو. اس بات کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اور جس طریقے سے ہم نمازوں کا اہتمام مکہ اور مدینے میں کر رہے تھے, تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی زندگی میں یہ طے کریں کہ انشاءاللہ ہم کبھی ہماری نماز چھوٹنے نہیں دیں گے. کریں گے نا سبھی بھائی انشاءاللہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسا ہم یہاں پر تکبیر اولیٰ کا اہتمام کرنے کی پوری کوشش کر رہے تھے, تو یہاں پر ہم نے کوشش کی تو اللہ سے یہ دعا مانگنا چاہیے کہ اللہ میں کمزور بندہ, وہاں پر تو کوشش کرتا رہا کیونکہ وہاں کا سارا ماحول نورانی ماحول تھا. اب میں اپنے علاقے میں جا رہا ہوں, اپنے ماحول میں جا رہا ہوں, وہاں کے جو ہے ساری چیزوں کے اندر میں الجھا ہوا رہوں گا. اللہ تو میری حفاظت فرما. اور جس طریقے سے نمازوں کا اہتمام جو ہے مکے اور مدینے میں کر رہا تھا, اے اللہ مجھے جو ہے اپنی بقیہ زندگی کے اندر بھی اسی طرح سے نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اللہ سے بار بار دعا کرنا کہ اللہ میرا خاتمہ کلمے پر ہو, میرا خاتمہ تیرے نام پر ہو, میں جب مروں تو تیرا نام لے کر مروں, تیرا کلمہ پڑھ کر مروں. یہ ہم خاص طور سے ایمان کی موت مانگنا چاہیے. زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, کب کسی کو موت آ جائے, تو ایمان کی موت مانگنا چاہیے. حلال روزی مانگنا چاہیے کہ اللہ حلال روزی نصیب فرما, حرام روزی سے ہماری حفاظت فرما. جھوٹ سے, دھوکے سے, فریب سے, کینے سے, کپٹ سے, بغض سے, حسد سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کرنا. اور یہ چیزیں اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے اور ہماری اس میں کوشش بھی ہونی چاہیے. تو یہ مبارک سفر ہے, یہ مدینے کا شہر مدینہ ہم سے رخصت ہو رہا ہے. اسے آپ حسرت بھری نظروں سے دیکھتے چلیے اور درود شریف پڑھتے چلیے اور اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بار بار ہماری بھی اور دیگر تمام مسلمانوں کی بھی یہاں پر حاضری حرمین شریفین میں حاضری نصیب فرمائے. اسی طریقے سے جن لوگوں نے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا تھا, ان کے لیے یقیناً بہت سے بھائیوں نے ہماری دعائیں کی ہے, لیکن یہ ہمارا سفر آخری ہے, ہم یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں. پھر مزید ان سب کے لیے دعا فرمائیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. الفیصل ٹورس اینڈ ٹریولس کی جانب سے ہم آپ کے بہت ممنون و مشکور ہیں کہ آپ نے ہمیں خدمت کا موقع دیا. اس دوران یقیناً کہیں نہ کہیں آپ کو کوئی تکلیف بھی ہوگی, کوئی مزاج اور مرضی کے خلاف کام بھی ہوا ہوگا. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ سب کام صحیح ہو, لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں ہم چاہ کر بھی نہیں کر سکتے ہیں. تو جہاں جہاں پر آپ کو تکلیف پہنچی ہوگی تو ہم اس کے لیے معذرت کریں اور ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ جو ہمارے ساتھ آئے گا, یعنی ہمارے گروپ میں الفیصل ٹورس اینڈ ٹریولس کی جانب سے, تو انشاءاللہ ان کے ارکان کی پوری فکر کریں گے, ان کے معاملات کی پوری فکر کرنے کی کوشش کریں گے. حرمین شریفین کی حاضری کی ہم پوری کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ وقت ہمارا عبادتوں میں گزرے اور انشاءاللہ جو کمی رہی ہم اس کو دور کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.